स्टारबक्स कॉफ़ी मैकडोनल्ड के बाद पूरी दुनिया में अमेरिका की पहचान है। ये दोनों अमेरिकी ब्रांड आज तक जिस मुल्क में दाखिल हुए ये वहाँ से वापस नहीं आए। चुनाचा दावा करने वाले दावा करते हैं दुनिया में जब तक मैकडोनल्ड और स्टारबक्स मौजूद हैं आप उस वक्त तक अमेरिकी तहजीब को शिकस्त नहीं दे सकते। स्टारबक्स की बुनियाद यूनिवर्सिटी ऑफ शिकागो के 3 साबिक तालिब इल्मों जेरी बेल्डॉन, ज़ेओ सेगल और गॉर्डन बोकर ने 1971 में रखी, लेकिन इसको नुक्ते कमाल तक हावर्ड शेल्टर ने पहुंचाया। शेल्टर्स यहूदी हैं, ये न्यूयॉर्क के इलाके ब्रुकलिन के रहने वाले हैं। वालिद ट्रक ड्राइवर था। ये खानदान के पहले फर्द थे जिन्होंने कॉलेज का मुंह देखा। ये कारोबार या स्पोर्ट्स में नाम पैदा करना चाहते थे। ये बेसबॉल, फुटबॉल और बास्केटबॉल के अच्छे खिलाड़ी साबित हुए, लेकिन ये बदकिस्मती से खेल में नाम पैदा नहीं कर सके। खेल से मायूस होकर जॉब शुरू की और मुख्तलिफ कंपनीज में काम करते हुए 1980 में स्टारबक्स पहुंच गए और इस ब्रांड को बैनुल अक़वामी ब्रांड बना दिया। काफ़ी शॉप्स को आधा रेस्टोरेंट होना चाहिए, ये हावर्ड शेल्टर्स का आइडिया था और ये आइडिया आपको इस वक्त तमाम ममालिक में दिखाई देता है। हावर्ड शेल्टर्स की मेहनत की वजह से दुनिया में इस वक्त स्टारबक्स की 23,770 काफ़ी शॉप्स हैं। इन काफ़ी शॉप्स में 2,38,000 लोग मुलाजिम हैं और कंपनी सालाना 21 अरब डॉलर कमाती है। ये रकम पाकिस्तान की कुल बरामदात के बराबर है। हावर्ड शेल्टर्स एक दिलचस्प किरदार हैं। ये कट्टर यहूदी और इसराइली नवाज हैं। ये स्टारबक्स की आमदनी का बड़ा हिस्सा इसराइल भिजवाते हैं। ये अब तक इसराइल से दर्जनों अवार्ड भी हासिल कर चुके हैं। ये अपने मुलाजमीन का ख़ास ख्याल भी रखते हैं। ये उन्हें कंपनी के शेयर्स भी देते हैं, उनको मेडिकल और तालीम की सहूलतें भी देते हैं और ये यहूदी होने के बावजूद खुले दिल के मोतज़िल इंसान भी हैं। आप इस शख्स का कमाल देखिए। अमेरिका के नए सदर डोनाल्ड ट्रंप ने 7 इस्लामी ममालिक के शहरियों को अमेरिका के दाखिले पर पाबंदी लगा दी। इन मुल्कों में ईरान, शाम, इराक, लीबिया, सोमालिया, सूडान और यमन शामिल हैं। अमेरिका ने इन 7 मुल्कों के शहरियों के वीज़े भी रोक दिए, इनका अमेरिका में दाखिला भी बंद कर दिया और उन्हें पनाह देने से भी इनकार कर दिया। डोनाल्ड ट्रंप ने अमेरिका में पनाह का प्रोग्राम भी 120 दिनों के लिए मुअत्तल कर दिया। ये किसी अमेरिकी सदर की तरफ से तारीख का इंतहाई कदम था। स्टारबक्स अमेरिका की पहली कंपनी और हावर्ड शेल्टर्स पहले CEO हैं जिन्होंने न सिर्फ इस इम्तियाजी सलूक को चैलेंज किया बल्कि 10,000 मुसलमान मुहाजिरीन को मुलाजमतें देने का ऐलान भी कर दिया। हावर्ड शेल्टर्स ने कंपनी की ऑफिशियल वेबसाइट पर स्टारबक्स के मुलाजमीन के नाम खत लिखा और इस खत में ऐलान किया, हम ऐसे वक्त में जिंदा हैं जिसकी कोई मिसाल नहीं मिलती। हम अपने मुल्क के इज्तिमाई ज़मीर के गवाह हैं। आज अमेरिका के ख्वाब पर जो सवाल उठाए जा रहे हैं मैं उन पर शर्मिंदा हूँ। हावर्ड शेल्टर्स ने दावा किया, हम बतौर एहतजाज 75 मुल्कों में 10,000 मुसलमान मुहाजिरीन को मुलाजमतें देंगे। हम इसका आगाज़ अमेरिका से करेंगे। उनका कहना था, हम मैक्सिको के मौक़िफ़ की हिमायत भी करते हैं। अमेरिका और मैक्सिको के दरमियान दीवार नहीं पुल तामीर होने चाहिए। ये अमेरिकी बिजनेसमैनों की तरफ से डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ पहली बगावत है। गूगल, फेसबुक और याहू जैसी कंपनियां भी अमेरिका की नई हुकूमत के खिलाफ ऐलान जंग के लिए पर तोल रही हैं, जबकि अमेरिकी अवाम और ब्यूरोक्रेट सड़कों पर निकल चुके हैं। अमेरिका की 16 रियासतों के अटॉर्नी जनरल ने सदर ट्रंप का हुक्म मानने से इनकार कर दिया है। 2 अमेरिकी अदालतों ने सदारती आर्डर्स के खिलाफ हुक्म जारी कर दिया। दुनिया ने न्यूयॉर्क, साइटल, न्यू जर्सी, वर्जीनिया, डेनवर, शिकागो, डेलस, लॉस एंजल्स, सैन फ्रांसिस्को और सैंटियागो के एयरपोर्ट्स पर अजीब नज़ारा देखा। अमेरिकी शहरी घरों से निकले, एयरपोर्ट्स पहुंचे और मुसलमान मुसाफिरों का इस्तकबाल शुरू कर दिया। ये मुसलमानों खुशामदीद के नारे लगा रहे थे। लोगों ने सरहद नहीं, दीवार नहीं के प्ले कार्ड भी उठा रखे थे। अमेरिका की 21 रियासतों में इस वक्त डोनाल्ड ट्रंप के अहकामात के खिलाफ मुजाहरे हो रहे हैं। आप अमेरिका का कोई अखबार उठा लें, आप कोई टेलीविज़न चैनल ऑन कर लें,
آپ کو اس میں امریکی شہری مسلمانوں کے حق میں نعرے لگاتے نظر آئیں گے۔ یہ سلسلہ صرف امریکہ تک محدود نہیں بلکہ یورپی ممالک میں بھی احتجاج ہو رہے ہیں۔ برطانیہ میں لندن، مانچسٹر اور گلاسکو تینوں بڑے شہروں میں مظاہرے ہو رہے ہیں۔ امریکی صدر برطانیہ کے دورے پر آ رہے ہیں۔ برطانوی شہریوں نے یہ دورہ منسوخ کرانے کے لیے دستخطی مہم شروع کر دی ہے۔ برطانیہ کے 14 لاکھ شہری اب تک دستخط کر چکے ہیں۔ برطانوی روایات کے مطابق 1 لاکھ شہریوں کے دستخطوں کے بعد معاملہ خود بخود پارلیمنٹ میں چلا جاتا ہے۔ کل سے برطانوی پارلیمنٹ میں دھینگا مشتی شروع ہو چکی ہے۔ جاپان، چین اور روس بھی ڈونلڈ ٹرمپ کے احکامات کو پریشانی سے دیکھ رہے ہیں، جبکہ اقوام متحدہ نے صدر کے ایگزیکٹو آرڈرز کو غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ یہ احتجاج کرنے والے لوگ کون ہیں؟ سٹار بکس کس کی کمپنی ہے اور اس کے چیئرمین ہاورڈ شلٹرز کون ہیں؟ ایئرپورٹس کے سامنے مسلمانوں خوش آمدید کے پلے کارڈ اٹھا کر کون کھڑا ہے؟ امریکی میڈیا کا مذہب اور شہریت کیا ہے؟ اور یورپ کے کون سے لوگ، کون سی تنظیمیں مسلمانوں کے ساتھ کھڑی ہیں؟ آپ جو غور کریں گے آپ حیران ہوتے چلے جائیں گے، اور آپ کو اس کے بعد جب 58 اسلامی ملکوں کو دیکھیں گے تو آپ کی حیرت پریشانی میں تبدیل ہو کر رہ جائے گی۔ آپ کا ماتھا شرمندگی سے بھیگ جائے گا۔ آپ غور کیجئے، ہاورڈ شلٹرز جیسے یہودی لوگ مسلمان مہاجرین کو نوکریاں دینے کا اعلان کر رہے ہیں۔ ٹام، ڈک اور ہنری پلے کارڈ اٹھا کر مسلمانوں کو خوش آمدید کہہ رہے ہیں۔ فلپ کینیڈی اور آرتھر سڑکوں پر نامنظور نامنظور کے نعرے لگا رہے ہیں، اور امریکی وکلاء ایئرپورٹس پر پناہ گزینوں کے مفت کیس لڑ رہے ہیں۔ لیکن 58 اسلامی ملک ڈونلڈ ٹرمپ کو صدارت کا عہدہ سنبھالنے پر مبارکباد پیش کر رہے ہیں۔ یہ ان سے ملاقات کا وقت مانگ رہے ہیں۔ آپ پچھلے ایک ہفتے کا میڈیا ریکارڈ دیکھ لیجئے، آپ کو کسی اسلامی ملک میں پابندی کی زد میں آنے والے 7 برادر ملکوں کے حق میں کوئی مظاہرہ دکھائی نہیں دے گا۔ OIC اور عرب لیگ نے بھی اس صورتحال پر ابھی تک کوئی کانفرنس نہیں بلائی۔ عیسائی ملک کی یہودی ایڈمنسٹریشن کے امتیازی احکامات کے خلاف عیسائی اور یہودی برسر پیکار ہیں، لیکن اسلامی دنیا جوتے تلاش کرتی پھر رہی ہے۔ آپ المیہ دیکھیے، اسلامی دنیا امریکہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر یہ تک کہنے کے لیے تیار نہیں۔ یہ آپ ہیں جنہوں نے عراق، لیبیا، شام، صومالیہ، سوڈان اور یمن کو یہاں تک پہنچایا۔ آپ عراق کے 5 لاکھ شہریوں کے قاتل ہیں۔ آپ نے لیبیا اور شام جیسے پرامن ملکوں کو آتش دان بنا دیا۔ یہ آپ ہی ہیں جنہوں نے صومالیہ، سوڈان اور یمن کو چھوٹی چھوٹی قومیتوں میں تقسیم کر دیا، اور اب آپ پاکستان اور ترکی پر نظریں جمائے بیٹھے ہیں۔ آپ ملاحظہ کیجئے، ہاورڈ شلٹر جیسے لوگ اللہ کے بندوں کی مدد کے لیے میدان میں کھڑے ہیں، لیکن اللہ کے بندوں میں اپنے بھائیوں کے لیے آواز اٹھانے کی ہمت تک نہیں ہے۔ یہ سر بغلوں میں دے کر خاموش بیٹھے ہیں۔ یہ کیا ہے؟ کیا ہم اس رویے کے ساتھ عالمی تبدیلیوں کا مقابلہ کر سکتے ہیں؟ آپ المیہ پر المیہ ملاحظہ کیجئے، اسلامی دنیا ایک طرف مشترکہ فوج بنا رہی ہے۔ دنیا کے 39 اسلامی ملک اس اتحاد کا حصہ بن چکے ہیں، باقی ممالک کے ساتھ لابنگ چل رہی ہے، لیکن دوسری طرف امریکی صدر نے بیک جنبش قلم 7 اسلامی ملکوں کے شہریوں پر پابندی لگا دی، اور مشترکہ فوج بنانے والے اسلامی ممالک اس زیادتی پر اف تک نہیں کر رہے۔ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ہم نے اگر دوسرے ممالک کے ظلم پر آواز نہیں اٹھائی تو پھر ہم مشترکہ فوج کیوں بنا رہے ہیں؟ ہم شاید اس اسلامی لشکر کے ذریعے اپنے مسلمان بھائیوں کو فتح کریں گے۔ یہ ہم لشکر یمن، سوڈان، شام اور ایران پر چڑھائیں گے۔ یہ ہے ہم اور یہ ہیں ہمارے عزائم۔ آپ مزید المیہ ملاحظہ کیجئے، امریکہ نے پاکستان کو غیر سرکاری سطح پر دھمکی دی ہے۔ آپ نے اگر جماعت الدعوہ اور فلاح انسانیت فاؤنڈیشن پر پابندی نہ لگائی تو آپ کا نام بھی 7 ملکوں کی فہرست میں آ جائے گا، اور ہم نے دھمکی کے بعد ایک ہی دن میں حافظ سعید کو نظر بند کر دیا اور ان کی دونوں تنظیموں کے اثاثے اور اکاؤنٹس منجمد کر دیے۔ آپ دنیا کی واحد اسلامی نیوکلیئر پاور کی بہادری دیکھ لیجئے۔ ہم بیرونی دباؤ میں آ کر یہ فیصلہ 6 بار کر چکے ہیں۔ ہم 6 بار ان لوگوں کو نظر بند اور گرفتار کر چکے ہیں، لیکن ہم آج تک ان کے خلاف کوئی جرم ثابت نہیں کر سکے۔ ہم بھارت اور افغانستان میں دہشت گردی کی ہر واردات کے بعد کسی نہ کسی مولانا، کسی نہ کسی حقانی اور کسی نہ کسی حافظ کو گرفتار کر لیتے ہیں۔ یہ کب تک چلے گا اور کہاں تک چلے گا؟
ہمیں کبھی دنیا کو بتانا ہوگا ہم چیلے نہیں ہیں، ہم شاہین ہیں۔ ہمیں کبھی نہ کبھی اپنے مفادات سے بالاتر ہو کر پورے عالم اسلام کے لیے کھڑا ہونا ہوگا۔ ہم آج کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہم بچ جائیں گے، لیکن ہم نے اگر دیر کر دی تو ہم قبرستانوں کے متولی بن کر رہ جائیں گے۔ عراق، لیبیا اور شام قبرستان بن چکے ہیں، باقی بن رہے ہیں۔ دنیا کا ہر آنے والا دن ثابت کر رہا ہے کہ اللہ کسی ایسی قوم کا ہاتھ نہیں تھامتا جو اپنے مظلوم بھائیوں کی مدد نہ کرتی ہو، جس کے حلق سے مظلوموں کے لیے آواز نہ نکلتی ہو۔ اللہ کی مہربانی ہاورڈ شلٹرز جیسے لوگوں پر برستی ہے۔ اللہ ان کے ساتھ کھڑا ہوتا ہے جو مظلوموں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں، جو اللہ کے مہاجر بندوں پر مہربانی کرتے ہیں۔